एटमी ताकत बनना है तो सबसे पहले ये उसको मना करते हैं, उसको रोकते हैं। जब वो रुक जाता है तो फिर उसके बाद उनके ऊपर जो अटैक किया जाता है, उनके ऊपर हमला किया जाता है। खैबर के अंदर हज़रत अली ने किया था, अब वो हम करने के लिए जा रहे हैं। प्लान बी जो है वो उनका ये है कि पासदाराने इनकलाब की शुरा को सबसे पहले तो चाइना अपने आप को जो है वो देखेगा, अपने आप को डिफेंड करेगा और ईरान का साथ देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम इकराम, मैं हूं दिल उस्मान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए, वक्तने के लिए। नाज़रीन, रात ये एक और बहुत बड़ा अटैक कर दिया गया है ईरान की जानिब से इसराइल के ऊपर, और ये जो अटैक किया गया है ये बहुत बड़ा अटैक किया गया है। ये वॉर जब से स्टार्ट हुई है इसमें अगर हम देखें तो सबसे बड़ा अटैक जो इस बार किया गया है वो ये वाला है कि रात को आप सोए हुए थे और रात को ईरान ने एक और अटैक कर दिया इसराइल के ऊपर, और अब जो है वो और मजीद अटैक्स किए जाएंगे और इनको तेज कर दिया जाएगा, क्योंकि ईरान को बहुत बड़ी बड़ी धमकियां जो है वो लगाई गई हैं सारे के सारे वेस्ट की जानिब से, ट्रंप की जानिब से। इसराइल हो गया, जितनी भी यहूदी और उसके बाद सलीबी लॉबीज हैं यूके की जानिब से, फ्रांस, जर्मनी, इन सब ने मिलकर जो है वो धमकियां लगाई हैं कि ट्रंप की जानिब से कहा गया कि हमें ये जो रिसेंटली व्हाइट हाउस के अंदर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास किया था ट्रंप ने, उसके अंदर इसने वादे तौर के ऊपर कहा था कि हमें पता है कि ईरानी सुप्रीम लीडर जो है वो इस वक्त कहां पर हैं, उनकी लोकेशन का हमें पता है, हम उनके ऊपर अटैक कर सकते हैं और बड़ा हमला कर कर उनको जो है वो शहीद कर सकते हैं। और उसके बाद ट्विटर के ऊपर लिखना अनकंडीशनल सरेंडर और इस तरह की धमकियां वगैरह लगाना, और उसके बाद कह देना कि अब जो है वो तेहरान को खाली कर दिया जाए। मैं ईरान की आवाम से मुखातिब हूं कि वो तेहरान को खाली कर दें। अब ये देखिए कि किस कदर ये खौफनाक धमकियां हैं कि जो कैपिटल है ईरान का तेहरान, और इस तरह की स्टेटमेंट्स देना, धमकियां लगाना, इस तरह के डायलॉग बाजी करना कि तेहरान को खाली कर दिया जाए, कि हम जो बड़ा अटैक करने के लिए जा रहे हैं। कि मींस के क्या अटैक होगा, कि न्यूक्लियर प्रोग्राम लेकर आएंगे, कि न्यूक्लियर बम वगैरह जो है वो इस तरह का गिराया जाएगा, तो इसका मतलब तो यही निकलता है। उसके बाद इसराइल की जानब से जो है धमकियां वगैरह लगाई जा रही हैं कि इसराइल के जो डिफेंस मिनिस्टर है उनकी जानब से कह दिया गया था कि अब जो सुप्रीम लीडर है ईरान के, उनका हाल भी यही होगा जो कि सदाम हुसैन का हुआ था इराक के अंदर। के सबसे पहले कि सारी दुनिया को पता चल चुका है कि जो सदाम हुसैन को शहीद किया गया था उनके अंदरूनी गद्दारों की वजह से, कि एक्चुअल में हुआ क्या था कि सबसे पहले उनको न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर वो काम कर रहे थे, उनको वहां से रोका गया, और उसके बाद जब वो रुक गए तो फिर उसके ऊपर इराक के ऊपर फिर अटैक कर दिया गया कि इराक के ऊपर कंट्रोल जमाने के लिए, उसके ऊपर कब्जा करने के लिए। और फिर ये हिस्ट्री है इनकी, ये सलीबियों की और उसके बाद यहूदियों की ये एक हिस्ट्री है कि जो कंट्री, इस्लामिक कंट्री, न्यूक्लियर का नाम देती है कि न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो हमने अपने डिफेंस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए एटमी ताकत बनना है, तो सबसे पहले ये उसको मना करते हैं, उसको रोकते हैं। जब वो रुक जाता है तो फिर उसके बाद उनके ऊपर जो अटैक किया जाता है, उनके ऊपर हमला किया जाता है, फिर उस कंट्री को के ऊपर जो है वो कब्जा कर लिया जाता है। और ईरान को पता है इनकी नेचर का, और अब ईरान जो है वो कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा है कि वो पीछे हटने वाला है। और ट्रंप इस तरह से अब जो है वो शोशेबाजियां छोड़ रहा है कि मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं ईरान के साथ अब जो है वो बात करूं, अब जो है वो बात करने का टाइम गुजर चुका है, डील का टाइम गुजर चुका है, लिहाजा अब जो है वो रिजल्ट्स का टाइम हुआ चाहता है कि अब हम जो है वो प्रोटेक्ट करेंगे इसराइल को, कि इसराइल को पूरे अपने जो है वो डिफेंस का राइट था। अब इसराइल को डिफेंस का राइट था लेकिन ईरान को नहीं था, कि ईरान एटमी ताकत बनना चाहता है। इसमें कौन सी बुराई है कि इसराइल को है। अब इसराइल ने क्या गजा के अंदर किया, उसके बाद फलस्तीन के अंदर, इराक के अंदर, लीबिया के अंदर, लिबनान के अंदर और उर्दन के अंदर क्या इसने किया हुआ कि सारे के सारे इस खिते के अंदर जो है वो अमन का दुश्मन बना हुआ है इसराइल, और ये नाजायज बच्चा है। सारी की सारी दुनिया इसको कहती है कि ये नाजायज बच्चा है अमेरिका का। और चाइना की जानब से जो है वो इस तरह की स्टेटमेंट्स वगैरह आ रही हैं कि अब अगर अमेरिका समझता है कि वो चौधराहट करेगा पूरी की पूरी दुनिया के ऊपर, कि सारी की सारी दुनिया जो है वो अब अमेरिका के बगैर भी चल सकती है, कि और भी वो जो है वो ताकतें हैं जो इस प्लेनेट को, इस सारी की सारी दुनिया को जो है वो चला रही हैं, जैसे कि रशिया हो गया, चाइना हो गया, ये भी भाई आलमी ताकतें हैं और बहुत बड़ी ताकतें हैं, कि अब ये भी हैं कि इनके साथ भी जो है वो दुनिया चल सकती है। अब अमेरिका अपने आप को ये ना समझे कि मैंने जो है वो चौधरी बनकर बैठना है और अपना एक गुंडा पाला हुआ है इसराइल, और उसको हमने यूज करना है, और सारी की सारी दुनिया के ऊपर जो है वो हम अपना असलो और सूख जो है वो कायम रखें, कि अब वो टाइम नहीं है। चाइना की जानब से जो है इस तरह के डायलॉग्स वगैरह किए जा रहे हैं अमेरिका के अगेंस्ट, इसराइल के अगेंस्ट, सारी की सारी ये जो लॉबी है कि एक पेज के ऊपर आगे हैं और इनके खिलाफ जो इस तरह के डायलॉग बाजियां वगैरह जो है वो की जा रही हैं। और ईरान की जानब से जो है वो अब एक किस्म का आप कह लीजिए कि सर के ऊपर कफन बांध लिया गया है, कि उन्होंने एक डायलॉग बोला है कि अब जो है वो हम जो करेंगे, जो खैबर के अंदर हज़रत अली ने किया था, अब वो हम करने के लिए जा रहे हैं।
اور آپ کو جو ہے وہ اور ایک جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہر دیکھیے ایک جو سپہ سالار آپ کہہ لیجئے یا پھر ایک ملک کا جو ہے وہ سربراہ جو ہوتا ہے، جیسے کہ سپریم لیڈر آیت اللہ خان جو ہے وہ اس وقت ایران کے سربراہ ہیں، ایران کے صدر ہیں، سپریم لیڈر ہیں، اور ان کے پاس پلان بی بھی ہوتا ہے۔ اگر پلان اے ہوتا ہے تو پلان بی بھی ہوتا ہے، پلان اے اگر فیل ہو جاتا ہے تو پھر پلان بی جو ہے وہ اس کے اوپر کام کیا جاتا ہے۔ اور پلان بی جو ہے وہ ان کا یہ ہے کہ پاسداران انقلاب کی شورا کو جو ہے وہ سارے کے سارے رائٹس ٹرانسفر کر دیے گئے ہیں سپریم لیڈر ایران کی جانب سے، کہ اگر جو ہے وہ ان کو کچھ ہو جاتا ہے، اگر ان کے اوپر اٹیکس وغیرہ ہوتے ہیں، اگر یہ شہید ہو جاتے ہیں، تو پھر پلان بی میں کیا ہوگا کہ پاسداران انقلاب کی شورا جو ہے وہ سارے کے سارے فیصلے کرے گی اور اس وار کو لے کر چلے گی، کہ یہ وار جو ہے وہ اب کہیں بھی رکتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے، کہ جس طرح کے ڈائلوگ بولے جا رہے ہیں اور اب وہ تو واضح طور کے اوپر جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں، اور یہ ان کے جو ٹویٹس وغیرہ ہیں اور اس کے بعد ان کے جو ڈائلاگز ہیں، جو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں، یہ ثابت کرتی ہیں کہ یہ امن کے دشمن ہیں اور یہ ناانصافی کر رہے ہیں ایران کے ساتھ، کہ ایران کے اوپر حملہ کر کے جو ہے وہ یہ ناانصافی کر رہے ہیں اور یہ امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں پورے کے پورے مشرق وسطیٰ کے اندر۔ اب یہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے یہ میں آپ کو جو ہے بتانے کے لیے جا رہا ہوں کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان حالیہ کشیدگی ایک نازک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ تازہ ترین خبروں کے مطابق جب امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیل حکام کی جانب سے ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو سنگین جانی دھمکیاں دی گئیں تو انہوں نے فوری طور پر ایک اہم فیصلہ کرتے ہوئے اپنی تمام جنگی اور عسکری اختیارات پاسداران انقلاب کی شورا کو منتقل کر دیے ہیں۔ اس فیصلے کے تحت اگر ان کی جان کو کسی بھی قسم کا خطرہ لاحق ہوتا ہے تو شورا براہ راست جوابی کارروائیوں کا فیصلہ کر سکے گی، بغیر اس بات کا انتظار کیے کہ سپریم لیڈر کا کیا جو ہے وہ فیصلہ ہے، ان کی کیا ہدایات وغیرہ ہیں۔ اور اس کے بعد ادھر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ انہیں آیت اللہ خامنائی کی موجودہ لوکیشن کا علم ہے اور وہ آسانی سے انہیں نشانہ بنا سکتے ہیں، لیکن فی الحال انہیں قتل کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ تاہم انہوں نے ایران سے غیر مشروط احتیاط ڈالنے کا مطالبہ ضرور کیا ہے، ساتھ ہی انہوں نے اسرائیل کی طرف سے خامنائی کو قتل کرنے کی تجویز کو ویٹو بھی کیا تاکہ خطہ کسی وسیع پیمانے کی جنگ کی طرف نہ بڑھے۔ اب جو ہے وہ سارے کے سارے خطے کو جنگ میں ڈالنے والے کون ہیں؟ یہ خود ہیں، اور اس کے بعد اس طرح کی سٹیٹمنٹس وغیرہ دے رہے ہیں۔ ان دھمکیوں کے بعد ایران نے تل ابیب اور حیفا پر بیلسٹک میزائلز، کروز میزائلز اور ہائبرڈ سونک میزائلز اور ڈرون حملے کیے ہیں، جن میں کئی ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اسرائیل نے جوابی فضائی حملے کرتے ہوئے ایران کے مختلف فوجی اور جوہری اہداف کو نشانہ بنایا ہے۔ ان حملوں میں ایران کے کئی اعلیٰ فوجی افسران کے مارے جانے کی اطلاعات ہیں۔ یہ صورتحال اس بات کی خماس ہے کہ اگر سپریم لیڈر کی جان کو کوئی خطرہ لاحق ہوتا ہے تو ایران کی جوابی کارروائی شدید اور فوری ہوگی، جس سے مشرق وسطیٰ میں ایک بڑے تصادم کا خدشہ بڑھ گیا ہے۔ اور چائنا کی جانب سے جو اسٹیٹمنٹ جاری کر دی گئی ہے کہ اسرائیل کو پیچھے ہٹنا پڑے گا، اگر اسرائیل نے اس جنگ کو مزید طول دی تو پھر سارے کا سارا خطہ جو ہے وہ جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گا، اور پھر ہمیں بھی جو ہے ڈائریکٹلی یا پھر انڈائریکٹلی اس وار کے اندر کودنا پڑے گا، اور ہم جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ ایران کا ساتھ دیں گے۔ چائنا دیکھیے ایران کا ساتھ دے گا کہ ایران کے بارڈرز کے ساتھ ہے چائنا، اور اس کے بعد اسرائیل کہاں پر ہے اور ایران چائنا کہاں پر ہے، کہ سب سے پہلے تو چائنا اپنے آپ کو جو ہے وہ دیکھے گا، اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرے گا اور ایران کا ساتھ دے گا، اور اسرائیل کے اوپر اٹیکس کیے جائیں گے، وہاں پر حملے وغیرہ کیے جائیں گے۔ اور دوسری سائڈ کے اوپر اگر ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں تو اسرائیل کا جو آئرن ڈوم ڈیفنس سسٹم ہے وہ جو ہے وہ بہت حد تک جو ہے وہ اب کنٹرول سے باہر ہو چکا ہے اسرائیل سے، کہ اب وہ قابو میں نہیں رہا، کہ اب کوئی بھی اگر میزائل وغیرہ داغنے کی کوشش کی جاتی ہے اسرائیل کی جانب سے ایران کے اوپر تو ان کا ہی اپنا آئرن ڈوم سسٹم جو ہے وہ خود ہی اس میزائل کو اسرائیل کے اندر ہی گرا دیتا ہے۔ اور دوسری جانب کے اوپر جب ایران کی جانب سے جو ہے وہ اسرائیل کے اوپر میزائلز وغیرہ بیلسٹک میزائلز وغیرہ داغے جا رہے ہیں، اور یہ دیکھیے کہ 2 سے 3 کنٹریز اس کے بیچ میں آتی ہیں کہ یہ اس پار جا کر اس کے بعد ان کا جو آئرن ڈوم ڈیفنس سسٹم ہے اس کو جو بھی ہے وہ فیس کر کے یہ میزائل جا کر گر رہے ہیں اسرائیل کے اندر۔ اب آپ دیکھیے کہ کس قدر یہ بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کر رہے ہیں یہ میزائلز، اور ایران کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو میزائلز ہیں یہ ہمارے پرانے میزائلز ہیں،
اور یہ ہمارے ریئل میزائلز ہیں ہی نہیں. اور اگر ہم اپنے ہتھیاروں کی بات کریں, اپنے جنگی ہتھیاروں کی بات کریں, جن کو تو ابھی ہم نے ہاتھ بھی نہیں لگایا ہے, کہ 6 مہینے تک اگر ہم ان کو لگاتار یوز کرتے رہیں تو وہ ختم نہیں ہوں گے, اور اس ڈیوریشن کے اندر ہم اور بھی میزائلز وغیرہ جو ہیں وہ کریٹ کر لیں گے, اور بھی اپنے جو جنگی ہتھیار وغیرہ ہیں وہ ہم کریٹ کرتے رہیں گے. اور جو خیبر میزائلز ہیں, اور اس کے بعد ہائپرسونک میزائلز, اور بھی جو ڈفرنٹ کائنڈ آف میزائلز وغیرہ ہیں, کہ اگر ہم نے ان کو لانچ کر دیا تو پھر اسرائیل جو ہے وہ ایک قسم کا کھنڈر بن جائے گا, کہ وہ نقشے سے ہی ختم ہو جائے گا. اور اسرائیل کے اندر اس قدر خوف و ہراس پھیل چکا ہے کہ اسرائیل کی عوام اب معافیاں مانگ رہی ہے اپنی گورنمنٹ سے, اور اس کے بعد اسرائیل کو خالی کر رہی ہے, یورپ کی طرف بھاگ رہی ہے کہ ایران سے بچا لو, ایران جو ہے وہ ہمارے اوپر میزائلز وغیرہ پھینک رہا ہے. دیکھیے ایران سب سے بڑی جو ناانصافی وہ یہ ہے کہ اسرائیل کی جو ہے وہ اپنے جنگی طیاروں کی مدد سے جو ہے وہ ایران کے اوپر حملے وغیرہ کر رہا ہے, اور دوسری جانب کے اوپر میزائلز وغیرہ بھی جو ہے وہ پھینک رہا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے بیچ میں جتنی بھی اسلامی کنٹریز آتی ہیں وہاں پر امریکہ اور اسرائیل کے جو ہے وہ اڈے وغیرہ ہیں, اور ایئر بیسز ان کی یوز کی جا رہی ہیں, اور وہاں سے جو ہے وہ میزائلز وغیرہ داغے جا رہے ہیں ایران کے اوپر. دیکھیے ایران کا بھی بہت نقصان ہو رہا ہے, ایران کے اوپر بھی بڑے بڑے اٹیکس کیے جا رہے ہیں اسرائیل کی جانب سے, امریکہ کی جانب سے. اور اب ایران دیکھیے کہ ایران کا آپ جگرا آپ چیک کیجئے کہ ایران پیچھے نہیں ہٹ رہا ہے. ایران ان کو برابر کے جوابات بات جو ہے وہ انہی کی زبان میں جو ہے وہ دے رہا ہے, ان کے اوپر جو ہے وہ میزائلز وغیرہ داغے جا رہا ہے. کسی قسم کی کوئی فوٹیج وغیرہ نہیں کریٹ کرے گا, کوئی ویڈیو نہیں بنائے گا, کوئی تصویر وغیرہ کیپچر نہیں کرے گا کہ اسرائیل کے اندر جو نقصان وغیرہ ہو رہا ہے, جو بلڈنگوں کے اوپر آ کر ایران کے میزائلز گر رہے ہیں, اور اس کی کوئی بھی کسی قسم کی انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی اور نیشنل لیول کے اوپر بھی اس کی کوریج رپورٹنگ وغیرہ نہیں کی جائے گی. آپ اس کے بارے میں رکھتے ہیں, کمنٹ کر کے بتائیے گا. اس ویڈیو کو دیکھنے کا آپ کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. میں ہوں آپ سب کا عدیل عثمان.